अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे, हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। आयशा इकराम के साथ मीनार पाकिस्तान पे जो बदतमीजी हुई उसमें मज़ीद इंकशाफात सामने आ गए हैं। दिल दहला देने वाले इंकशाफात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और साथ ही साथ आपको बताऊंगी 3 लड़कों का ग्रोह सामने आया है जिसका ताल्लुक फिर से इस्लामाबाद से निकला है। और ये लोग लड़के और लड़कियों को मुबैना तौर पर क्या करते थे, बरहना करके इनके वीडियोज़ बनाकर इनको किस तरह से ब्लैकमेल करते थे और अब ये पुलिस की हिरासत में और इन्होंने क्या अंदोनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं। ये दोनों खबरें आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मीनार पाकिस्तान पे जो ब्रूटैलिटी का मुजाहरा हुआ, जिस तरह से बदतमीजी की गई उस खातून के साथ, उसके बाद आप लोगों ने देखा कि आज ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहे हैं यासिर शामी और इकरारुल हसन। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि लोग उनके ऊपर कर रहे हैं तनकीद किस लिए कर रहे हैं? क्योंकि लोगों का ये कहना है कि यासिर शामी और इकरारुल हसन ने क्यों चेहरा दिखाया उस खातून का जो कि नहीं दिखाना चाहिए था। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जब मैंने आपको ये केस रिपोर्ट किया था तो उस वक्त मैंने इस खातून का चेहरा नहीं दिखाया था, लेकिन जब उस खातून ने खुद अपनी रजामंदी जाहिर की, वो खुद सामने आई, वो टिकटॉकर भी हैं, यूट्यूबर भी हैं, सब दुनिया उनको मतलब इस लिहाज से जानती है कि वो अपना चेहरा नहीं छुपाती, तो फिर हम लोगों ने भी सेकंड वीडियो में उनकी जो रिकग्निशन थी उसको नहीं छुपाया। अब फाइनली जनाब जी इसमें मजीद इंकशाफात सामने आते चले जा रहे हैं और 2 तरह के लोग हैं जो कि सामने आ रहे हैं। एक वो लोग हैं जो इस खातून के लिए इंसाफ मांग रहे हैं और कह रहे हैं कि जो जत्था था हज़ारों का, इनको जनाब सज़ा होनी चाहिए। और सज़ा के नतीजे में मैं आपको बताती चलूँ कि डीजी ऑपरेशंस जो हैं, क्योंकि इमरान खान बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं और उन्होंने डीजी ऑपरेशंस को हुक्म दिया था कि आप अपनी एक इन्वेस्टिगेशन टीम को तश्कील दें और जल्द अज जल्द इस जत्थे के हवाले से इन्वेस्टिगेशन करके इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाए। और इस हवाले से मैं आप लोगों को ये भी बताती चलूँ कि अब तक 15 लोग हवालात के पीछे हैं। अभी तक ये कहना मुश्किल है कि वो 15 लोग वही एग्जैक्ट लोग थे, क्योंकि नादरा के जो अफसरान हैं उन्होंने ये जो भीड़ थी, ये जो जत्था था, इसके जो वीडियो सामने आ रहे हैं उस हवाले से उन्होंने इसकी जो फेस रिकग्निशन किया उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने लोगों को पहचान के तकरीबन 15 लोगों को तो अभी तक गिरफ्तार किया है। और मेरा अंदाज़ा ये है कि 25 लोगों से ज़्यादा गिरफ्तार लोग नहीं होंगे, क्योंकि इतना बड़ा हजूम था और इतना ब्लर वीडियो है कि उसमें आप पहचान नहीं सकते एग्जैक्टली लोगों को। जो इर्द गिर्द फैले हुए हैं उनको नहीं पहचान सकते। इसमें जो मजीद इंकशाफात आए हैं ज़रा वो सुने, आपका दिल दहल जाएगा। जनाब आली कहा यह जा रहा है कि ये जो खातून है टिकटॉकर, इनको मशहूर होने का इतना ज़्यादा शौक था कि जो लोग इनकी मुखालफत कर रहे हैं उनका ये कहना है कि इन्होंने एक दिन पहले खुद अपनी पोस्ट लगाई थी जिसको अब ये डिलीट कर चुकी हैं, और इन्होंने खुद सोशल मीडिया पर आकर लोगों से ये अपील की थी और लोगों से ये कहा था कि आप लोग कल मैं मीनार पाकिस्तान पे इतने बजकर इतने मिनट पर आऊँगी और वहाँ पर जैसे सेलिब्रिटीज़ अनाउंस करते हैं कि कल हमारा इवेंट होगा, तो आप लोग जितने भी मेरे फैंस हैं जो मेरे साथ पिक्चर्स बनाना चाहते हैं, जो मेरे साथ वीडियोस बनाना चाहते हैं, वो तमाम लोगों को इजाज़त है कि वो लोग वहाँ पर आएँ और आकर मेरे साथ पिक्चर्स बना सकें। और इसी असना में कहा यह जाता है कि रैम्बो नामी एक लड़का जो कि इस खातून के साथ अक्सर टिकटॉक वीडियोस बनाया करता था, जो कि इनका पार्टनर था, उसी को लेकर ये खातून मीनार पाकिस्तान गई थी। वहाँ जाकर इन्होंने जब देखा कि अभी हजूम इतना ज़्यादा इकट्ठा नहीं हुआ तो इन्होंने फैसला किया कि ये रैम्बो के साथ अपने 14 अगस्त के कुछ वीडियोस को कैप्चर कर लेंगी। उसी दौरान हजूम के जो लोग थे, यानी जो लोग स्कैटर्ड लोग थे, फैले हुए लोग थे, उनकी जब नज़र पड़ी आयशा के ऊपर तो वो फौरी तौर पे भागे। और हर इंसान की ये ख्वाहिश थी कि हम पहले सेल्फी बनाएं या पहले हम इस चीज़ को जो है वो कैप्चर करें। और इसी नतीजे के तौर पे कहा यह जाता है कि वो पूरा जत्था जो पूरा मोब था वो इकट्ठा हुआ और उन्होंने आकर एक किस्म का अटैक किया आयशा इकराम के ऊपर और फिर आकर उसको हवा में उछाला और उसके साथ बदतमीजी की। इस वक्त YouTube के अगर हम कवानीन को मद्देनजर रखें तो मैं वीडियो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती, लेकिन मैं आप लोगों को ये बताती चलूँ कि एक वीडियो मजीद सामने आ गया है आयशा इकराम का, जो कि ये वाकया, ये हादसा पेश आने से ऐन चंद सातें पहले का है, चंद घड़ियाँ पहले का है, जिसमें कि देखा जा सकता है कि खातून जो हैं वो सब्ज़ रंग के लिबास में मलबूस हैं और वहाँ पर वो बड़ी कंफर्टेबल दिखाई दे रही हैं और बहुत बड़ा हजूम है और वो चाहती हैं कि लोग उनके साथ आएँ और पिक्चर्स बनाएं, कैप्चर करें। लेकिन वो जो लड़के हैं ना, वो इस तरह पागल और शदाइयों की तरह उस खातून के पीछे भाग रहे हैं कि वो धक्कम पेल में उन्होंने खातून के साथ इस हद तक बदतमीजी की कि वो जंगले तक आन पहुंची और उन्होंने कहा कि मैंने एक वक्त आया कि ये महसूस किया कि अब मुझे पीछे तालाब के अंदर छलांग मार देनी चाहिए, लेकिन क्योंकि मुझे स्विमिंग नहीं आती थी और पानी बहुत ज़्यादा गहरा था, इसी वजह से मैं वहाँ पर रुक गई और मेरे साथ ये इस हद तक जो है बदतमीजी वो की गई। अच्छा, ये बात समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे मुआशरे में किस तरह के बीमार जहन रहते हैं कि आप ये अंदाज़ा करें कि एक तो वो लोग हैं ना जो कह रहे हैं कि इंसाफ चाहिए, जो कह रहे हैं कि इस खातून के साथ जो भी हुआ अल्टीमेटली बुरा हुआ, उनको नुकसान पहुंचना चाहिए। दूसरी तरफ जो लोग आप इनको जस्टिफाई कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि क्योंकि इस खातून ने इस मोब को खुद बुलाया था, खुद उनको सेल्फीज़ के लिए बुलाया था, इसलिए ये खातून जो है खुद सज़ा की हकदार है, वो लोग सज़ा के हकदार नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर इस खातून ने उन तमाम लोगों को सेल्फीज़ के लिए बुलाया था, या वो ये समझती थी कि इंस्टाग्राम के ऊपर उसकी काफ़ी ज़्यादा फैन फॉलोइंग है और उसे लगता था कि उसके फैंस जो हैं उनको उनके साथ तस्वीरें कैप्चर करनी चाहिए, तो इस हवाले से अगर उसने लोगों को बुलाया भी था तो उसने क्या लोगों को ये भी मादर पितर आज़ादी दी थी कि आप मेरे कपड़े फाड़ दो, या आप लोग मुझे खींचो, या आप लोग मुझे हवा में उछालो, मेरे साथ बदतमीजी करो? ये किसने उनको इजाज़त दी थी?
کیا یہ مادر پدر آزادی جو ہے اس کو آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے؟ اچھا ایک اور بات میں آپ کو بتاتی چلوں جو اب تک آپ کو نہیں پتا کہ مبینہ طور پہ کہا جا رہا ہے کہ ریمبو نام کا لڑکا جو اس خاتون کے ساتھ ٹک ٹاکس بنایا کرتا تھا وہ اس کے ساتھ جب آیا گریٹر پارک میں اقبال پارک میں آیا مینار پاکستان تو وہاں پر جیسے اس نے موب کو دیکھا وہ خود غائب ہو گیا. بھائی غائب تو ہونا تھا جب سب لوگوں نے اس کو رونق دیا پھینک دیا تو وہاں پر اتنے ہزاروں میں وہ بھی گم گیا. اچھا پھر آگے یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ مبینہ طور پہ اقرار الحسن کی جو ٹیم تھی ان کا یہ خود حصہ رہ چکا ہے مبینہ طور پہ. کون؟ ریمبو. یہ ٹیم سر عام کا حصہ اس طرح سے رہا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اقرار الحسن نے بہت سارے لوگوں کو اپنے ممبرز بنایا ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ خبر ہم تک پہنچائیں. اسی لیے جب یہ واقعہ پیش آیا تو فوری طور پہ اقرار الحسن سب سے پہلے وہاں پر پہنچے کیونکہ باقی لوگ تو ابھی خاتون کے بارے میں سرچ کر رہے تھے کہ خاتون کون ہے کہاں سے ہیں, لیکن یہ ریمبو صاحب جو ہے انہوں نے فوری طور پہ اقرار الحسن کو بتایا. اور آج کل آپ کو پتا ہے کہ اقرار الحسن لاہور میں ہی رہتے ہیں, یہاں پہ شفٹ ہو چکے ہوئے ہیں. یاسر شامی کے ساتھ مل کے وہ وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے وہاں پر خاتون کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم تب تک آپ کا ساتھ دیں گے جب تک کہ آپ کو انصاف نہیں ملتا. اب اس حوالے سے لوگ خاتون کے بارے میں بڑی گندی گندی باتیں کر رہے ہیں, کہہ رہے بڑی رنگ باز ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے پریویس ٹک ٹاکس دیکھیں, ابھی یہ دوپٹہ لے کے بیٹھ گئی ہیں لیکن یہ بہت گندے قسم کے ٹک ٹاکس بناتی رہی ہیں ماضی میں اور انہوں نے خود بیسکلی لوگوں کو اس طرف دعوت دی ہے. تو میں نے اس سے پہلے بھی بہت سارے اس طرح کے واقعات دیکھے ہیں کہ کچھ ٹک ٹاکرز کو میں نے دیکھا کہ وہ ہجوم میں گھرے ہوتے ہیں اور ہجوم ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہا ہوتا ہے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ ساری باتیں ٹھیک ہے, مانا کہ ٹک ٹاک آپ کو لگتا ہے کہ برائی کی جڑ ہے, لیکن میں اس کو اس لیے نہیں مانتی کہ ٹک ٹاک بذات خود برا نہیں ہے. ٹک ٹاک تو ایک پلیٹ فارم ہے جو آپ کو ملا ہوا ہے, اس کے اوپر آپ اچھے ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں اور برے ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں. جو برے بنائے گا وہ برا نام کمائے گا, جو اچھے بنائے گا وہ اچھے نام کمائے گا. چلیں جی مان لیا خاتون برے ٹک ٹاکس بناتی تھی, یہ بھی مان لیا کہ خاتون جو ہے وہ ریمبو کے ساتھ وہاں پہنچ گئی تھی, یہ بھی مان لیا خاتون نے ایک دن پہلے ہی لڑکوں کو بلا لیا تھا, سب کچھ مانا. لیکن پھر وہی بات ہے کہ کیا آپ لوگ اس بات کو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ خاتون کے ساتھ بدتمیزی کی جائے کیونکہ محض وہ ایک ٹک ٹاکر ہے تو ان کے کپڑے پھاڑ دیے جائیں؟ کیا یہ بات آپ سمجھتے ہیں کہ صحیح ہے؟ اور وہ جو لڑکے پکڑے گئے ہیں 15 لڑکے اب تک گرفتار ہو چکے ہیں جو کہ اس خاتون کے اوپر گندے گندے الزامات عائد کر رہے ہیں. ایک اور بہت امپورٹنٹ خبر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے اور وہ خبر بھی اسلام آباد سے ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ اسلام آباد کا نام اب درندہ آباد رکھ دینا چاہیے, یعنی کہ سارے لگتا ہے مجھے وہاں پہ درندے ہی رہتے ہیں. پے در پے ایک کے بعد ایک واقعات آ رہے ہیں سامنے اور انفارچونیٹلی ان سب کا تعلق اگر دیکھا جائے تو اسلام آباد سے نکل رہا ہے. اب اسلام آباد میں ایک اور گھنونا دھندا سامنے آیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ملک میں بے روزگاری بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, پینڈیمک کے دوران جو ہے وہ لوگوں کی نوکریاں چلی گئی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی لوگوں نے اپنے روزگار کا جو سلسلہ پہلے وقتوں میں ہمیں سکھایا جاتا تھا کہ جی آپ نے رزق حلال کمانا ہے, اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس کمانا ہے, اس کے لیے آپ چاہے کسی کو کتنا نقصان پہنچائیں, کسی کے ساتھ کتنا برا کریں, بس پیسے آپ کی جیب میں آنے چاہیے. اسی طرح ایک 3 رکنی گروہ سامنے آیا ہے جوان ینگ لڑکوں کا, جن کے نام اگر میں آپ کو بتاؤں تو جناب ایک کا نام ہے حامد شہزاد, دوسرے کا نام ہے سیف اور تیسرے کا نام ہے زین. اور یہ جو حامد شہزاد ہے یہ لڑکا جو ہے مین مرکزی ملزم اس طرح سے ہے کیونکہ یہ ماسٹر مائنڈ ہے اس پلاننگ کا. یہ کرتا کیا تھا کہ ان تینوں لڑکوں نے مختلف فیک پیجز بنائے ہوئے تھے فیس بک کے اوپر اور وہاں پر یہ لڑکے اور لڑکیاں بنے ہوئے تھے. لڑکیوں کے ساتھ یہ لڑکا بن کے بات کرتے تھے, لڑکوں کے ساتھ یہ لڑکیاں بن کے بات کرتے تھے اور ان کو اپنی محبت کے جال میں پھنساتے تھے. اور اس کے بعد جب لڑکا یا لڑکی ان سے ڈیمانڈ کرتا یا کرتی تھا کہ جناب آپ ہم سے ملاقات کریں, کیونکہ ظاہری بات ہے محبت کی اگلی سیڑھی تو یہی ہے کہ ملاقات کرو, ہم آپ کا دیدار کریں, آپ ہمارا دیدار کرو. تو یہ ملزمان جو ہیں ان کی آگے سے ذرا پلاننگ دیکھیں کہ یہ رات کے ٹائم بلایا کرتے تھے. مثلاً اگر یہ خود لڑکی بنے ہوئے ہیں تو لڑکے کو کہیں گے کہ ہائے ہم بڑی مشکل سے گھر سے نکل کر آئی ہیں, ہمیں ڈر لگ رہا ہے, ہمارا بھائی نہ دیکھ لے, باپ نہ دیکھ لے, تم ہمیں ملنے اس چوک یا چوراہے میں آؤ. اور اس کے بعد وہاں بلا کر یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ یہ خود لڑکی کے لباس میں ملبوس ہوتا تھا, آگے سے نقاب شکاب کیا ہوتا تھا اور جیسے ہی لڑکا کے قریب آتا تھا فوری طور پہ اس کے 2 ساتھی سامنے آ کر پسٹل نکال کر اس لڑکے کو کہتے تھے کہ گن پوائنٹ پر ویرانے میں لے جاتے تھے اور وہاں جا کر ان کو برہنہ کر کے ان کے ویڈیوز شوٹ کرتے تھے اور اس کے بعد ان کو بلیک میل کرتے تھے. یہ 3 رکنی گروہ اس طریقے سے گھنونے طریقے سے پیسے کما رہا تھا اور پولیس نے اب جب ان کی چھترول کی ہے, ان کو پکڑا, ان میں سے پہلے مرکزی ملزم ہی پکڑا گیا تھا, بعد میں پھر 2 ملزمان جو ہیں وہ گرفتار ہوئے تھے. اس کے بعد انہوں نے یہ ساری کہانی کھولی اور انہوں نے بتایا کہ جی اس طریقے سے ہم لوگ پیسے لیتے تھے اور ہر ملزم کو بلیک میل کر کے ایک بار میں ہم کم از کم 30-30, 50-50 اور 25-25 ہزار روپے اکٹھے کرتے تھے. مکرو دھندا. مطلب آپ کو یقین آتا ہے کہ یہ سب کچھ ہمارے ملک میں کھلے عام ہو رہا ہے. جس کا دل چاہتا ہے, جس کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے, دندناتا ہے, جس کا دل چاہتا ہے عثمان مرزا کی طرح فلیٹ کے اندر ان کو برہنہ کر کے ان کے ویڈیوز شوٹ کرتا ہے اور ان کو پوسٹ کر دیتا ہے. جس کا دل چاہتا ہے وہ ظاہر جعفر کی طرح نور مقدم کو محض اس بات پہ کہ وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی اس کا گلا اتار دیتا ہے. جس کا دل چاہتا ہے مینار پاکستان میں قائد اعظم کی روح بھی تڑپتی ہوگی, اٹھا کے اچھالتا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہماری پولیس فری میں صرف تنخواہیں لیتی ہے اور جب ویڈیوز وائرل ہوتے ہیں تب پولیس کو نوٹس لینے پہ یاد آتا ہے کہ خواب خرگوش سے جاگنا ہے. آپ لوگ جو بھی اس بارے میں سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں, بلاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے
میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.